اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شہاد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ افراہیم بھائی اور ابراہیم بھائی ہارون آباد سٹی سے، ماشاءاللہ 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 دو گائیاں آ جائی ہیں، دونوں بڑی آؤٹ کلاس اور ٹاپ کی بریڈ ہیں، دونوں فارم کی گائیاں ہیں دونوں، اور دونوں سونے والی ہیں۔ گائے آپ دیکھ رہے ہیں، بڑا گائے کا قد کاٹ ہے، بڑا گائے کا قد کاٹ ہے، فارم کا ٹھپا لگا ہوا ہے گائے کو 1.5، اور دوسرے نمبر پہ جو ہے اللہ آپ کا بھلا کرے، تقریباً 10 سے 11 من وزنی گوشت کے اندر یہ وزنی گائے ہے۔ جتنی بڑی یہ گائے ہے شاید اتنی بڑی نظر نہ آئے، باقی آپ ویڈیو کال پہ چیک کر سکتے ہیں، لائیو کال ملائیں، لائیو کال پہ جانور چیک کر سکتے ہیں، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا جب کیمرے کے سامنے گائے چلے گی لائیو۔ ماشاءاللہ برہمن کراس اس کو کہہ رہے ہیں، ابراہیم بھائی کہہ رہے ہیں کہ تقریباً 70-80% یہ برہمن میں ہے، اتنی بڑی گائے ہے، عام گائے کا اتنا وزن نہیں ہوتا، سونے والی ہے، باقی گائے کا دودھ کا ریکارڈ بھی بڑا اچھا رہا ہے، 18.5 لیٹر دودھ کا ریکارڈ رہا ہے۔ 340,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، 340,000 روپیہ گائے کی ڈیمانڈ ہے، ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، باٹا ریٹ نہیں ہے، گائے قد کاٹ کی اور گوشت کے لحاظ سے بھی بڑی وزنی ہے اور بڑے پیسوں کی ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ گائے آ گئی چولستانی، یہ بھی فارم کی گائے ہے، فارم کا ٹھپا لگا ہوا ہے اس کو، یہ تقریباً 10 سے 12 دن 15 دن یہ بھی ٹائم نکالے گی ڈلیوری کے لیے، 14-15 لیٹر دودھ کا اس کا بھی ریکارڈ رہا ہے صاحب کا، ابھی یہ تیاری میں ہے، سیکنڈ ٹائمر ہے، ماشاءاللہ بڑا قد کاٹ ہے، اس کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 2,40,000 روپیہ ہے۔ پہلے والی گائے جو ساہیوال اور برہمن کراس دیکھی ہے وہ 3,40,000 ہے، اور چولستانی گائے جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کی 2,40,000 روپے ہے، 1,00,000 روپے کا گائے کی قیمت کے اندر فرق ہے، اور جانور کا بھی اتنا ہی فرق ہے، باقی ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا، باٹا ریٹ نہیں ہے، دونوں گائیوں میں گنجائش ہو جائے گی۔ نمبر سکرین پر ہیں، جو بھی دوست انٹرسٹڈ ہوں، پورے پاکستان میں ان کی ڈلیوری ہے، گھر بیٹھے آپ منگوا سکتے ہیں بغیر کسی ٹینشن کے، جسٹ آپ نے جانور سلیکٹ کرنا ہے، پرائس فائنل کرنی ہے، ٹوکن کرنا ہے، 10-20,000 روپے کا نقص ہے آپ کی ذمہ داری ہوگی، بے شک ابھی لینا ہو ابھی مل جائے گا، بے شک ڈلیوری کے بعد جانور آپ نے وصول کرنا ہو تو یہ بھی آپشن آپ کے پاس موجود ہے۔ باقی ان کی مزید ڈیٹیل اور پرائسز کے لیے آپ افراہیم یا ابراہیم سے رابطہ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے لائک لازمی کریں، کمنٹ بھی کریں، اور دوستوں کے ساتھ اس کو شیئر لازمی کریں۔